प्लीज नभाओ खां गोपांग यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट और शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिल को बेहतर जानता है। मैं अपने तमाम व्यूअर्स का शुक्र अदा करता हूँ जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और वॉच टाइम देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका शुक्रिया, नहीं किया तो बेल आइकन को दबाते हैं और ऑल पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो नाज़रीन, सबसे पहली खबर यह है कि PTI का जलसा मनसूख हो गया। क्यों मनसूख हुआ? तो बैरिस्टर गौर ने कहा कि जी माह मुक़द्दस का ख्याल रखते हुए, माह रमज़ान का ख्याल रखते हुए तो हमने ईद उल फितर के बाद जलसे का प्लान बनाया है। तो आपको ये बताता चलूँ कि PTI का जलसा दूसरी बार मौखर हो रहा है। तो खैर इसमें क्या बात है? ये आसिफ अली जरदारी की गेम ने एक बहुत बड़ी अहम खबर है और सियासत के हवाले से। आसिफ अली जरदारी की गेम ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को सेनेटर राणा महमूद अल हसन को वोट डालने के लिए मजबूर कर दिया, क्योंकि PTM में तो एक दूसरे का साथ देना होता है। राणा महमूद अल हसन ने मियाँ साहब का शुक्रिया अदा करना चाहा तो नवाज़ शरीफ ने कहा, दुखी दिल से आपको वोट दिया है, बड़ा अफसोस हुआ है तुम्हें वोट देकर। जिस पर राणा महमूद अल हसन ने कहा कि वोट को इज़्ज़त दो का बयान वाला चेहरा है कि आपने मुझे नून लीग में मैंने बड़े कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन मुझे उसका रिवेंज नहीं दिया गया। और जब मैं पीपल्स पार्टी में शामिल हुआ हूँ तो उन्होंने मुझे सेनेटर की सीट पर बिठा दिया है और 50,000 वोटों से हारे हुए ख्वाजा आसिफ फॉर्म 47 के तहत जीत गए और वफाकी वज़ीर बन गए। PML नॉन असूलों की सियासत नहीं करती, इक़्तिदार के हसूल के लिए असूल तोड़ देते हैं। पार्टी असूल के मुताबिक वो मुखालिफ पार्टी भी हो, जो भी मुखालिफ पार्टी हो, उसके साथ इतिहाद कर लेते हैं, क्योंकि उन्होंने पीपल्स पार्टी को जो वोट डाले हैं वो ना डालते अगर उनके असूलों की सियासत होती। यानी कि ये PTI के रहनुमाओं का कहना है कि नून लीग इक़्तिदार के हसूल के लिए जो है ना वो इस तरह के अपने असूल जो उनकी पार्टी के हैं वो तोड़ देती है। महंगाई का जन बेकाबू हो गया। महंगाई का तूफ़ान इतना बहुत बड़ा हो गया कि दो गरीब मज़दूर तबका 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहा है और पाकिस्तान की 50% आबादी से ज़्यादा लोग गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लेकिन हुक्मरानों को ऐयाशियाँ अरूज पर हैं। तो इस पर एक सोशल मीडिया पर एक तहरीक चल रही है कि जी वज़रा, मशीर, जितने बड़े यानी कि 18वें ग्रेड से ऊपर वाले जितने भी लोग हैं, अफसरान हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, सियासतदान हैं, सूबाई असम्बली के, कौमी असम्बली के मेंबर हैं, सेनेटर हैं, इनकी मुराद वापस ली जाएँ, इनसे सरकारी गाड़ियाँ वापस ली जाएँ और इनको ज़ाती गाड़ी पर जाए, जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ में होता है। यूरोपियन कंट्रीज़ की तरक्की का असल तरीक़ाकार भी यही था कि उन्होंने गवर्नमेंट को इतना नहीं खाया जितना उन्होंने अपने पैरों, अपनी जमा पूंजी से खर्च किया। अब जाकर वो तरक्की याफ्ता ममालिक की लिस्ट में हैं और पाकिस्तानी वहाँ पर जाकर काम करते हैं। तो यही मुराद ख़त्म की जाएँ तो मेरे ख़्याल में पाकिस्तान भी तरक्की याफ्ता लिस्ट में जा सकता है। ये कहना है पाकिस्तान के सीनियर जो है ना कायदीन PTI के, उनका कि जी ये महंगाई का तूफ़ान कम करने या तरक्की याफ्ता लिस्ट में जाने के लिए ये काम करने पड़ेंगे पाकिस्तान को। तो खैर ये तो हर हुकूमत का इलामिया होता है, इंडिया होता है, लेकिन इस पर कोई पासदारी करता है, कोई नहीं करता इस पर अमल दरामद। इसके बाद मुल्क में सियासी मुआशी इस्तेकाम बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा बहुत मुआशी इस्तेकाम है तो सिर्फ पाक फ़ौज की वजह से है। मौजूदा हुकूमत नासाज हालात में मुल्क नहीं चला पा रही। तो मुबैना ज़राए के मुताबिक शायद 5-6 माह के बाद अगर हालात साजगार ना हुए तो लगता है ऐसे है किसी न किसी बहाने असम्बली तहलील हो सकती हैं और नई हुकूमत जो आएगी या कुछ भी होगा, यानी कि ये असम्बलियाँ तहलील हो सकती हैं, मुद्दत पूरी, आईनी मुद्दत पूरी नहीं कर सकेगी। PI की निजकारी और दूसरे सेक्टर के निजकारी के लिए मामलात पर जो है हुकूमती ईवानों में बातें हो रही हैं
50 کروڑ کی چیز 5 کروڑ میں لینے کے خواہشمند پاکستانی سیاستدان نظر آ گئے ہیں۔ یعنی کہ پاکستان والے اپنے ہی محکمے کو دیوالیہ کرتے ہیں اور پھر اس کے خواہشمند ہوتے ہیں، پھر اس کو اوپر چڑھانے کے لیے ذاتی طور پر سرکاری طور پر اس کو ڈیفالٹر قرار دیتے ہیں۔ اپنی جب جائیداد میں آ جاتا ہے تو اس کی ڈیفالٹرشپ ختم ہو جاتی ہے۔ خطوط کی بارش۔ پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس ابراہیم خان نے قاضی فیضی صاحب کو خط لکھ ڈالا کہ سپریم کورٹ میں خالی نشستوں پر تقرری کے لیے مجھے اگنور کر دیا گیا ہے، حالانکہ میں سپریم جوڈیشل کونسل کا ممبر ہوں، اور آپ نے ایک پر کرتے ہوئے میرٹ کی دھجیاں اڑاتے ہوئے بلوچستان کے جج کو مقرر کر دیا۔ حالانکہ عمر عطیہ بندیال کے دور میں جو اس وقت چیف جسٹس پاکستان تھے، آپ نے اپنی خاطر خط لکھا کہ مجھے سپریم کورٹ کی خالی نشست پر تقرر کی جائے، اور اس کے آگے آپ نے کیا کیا وہ بھی میں بتلاتا ہوں آپ کو۔ حالانکہ جو ہے نا وہ رجسٹری کے سندھ رجسٹری کے وکیل صاحب موسٹ سینئر جج ہیں، عمر عطیہ بندیال نے آپ کو اگنور کیا اور آپ اس کا بدلہ دوسرے ججوں سے نہ لیں، لیکن انصاف ملتا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ آپ نے اس وقت نون لیگ کی گود میں جا کر بیٹھ گئے اور نون لیگ کو یعنی کہ نواز شریف کو نااہل کرنے والے ثاقب نثار اور کھوسہ صاحب کے خلاف مریم اورنگزیب نے کہا ان کو الٹا لٹکا دیں، اور عمر عطیہ بندیال معافی مانگے۔ موجودہ وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ نے کہا تھا کہ بندیال صاحب آ کر معافی مانگے، یعنی کہ آپ نے اپنی ایک سیٹ مانگنے کے لیے نون لیگ سے جوڈیشری پر اتنا بڑا حملہ کروایا کہ اتنی باتیں ہوئیں کہ آخرکار آپ اس کا حصہ بن گئے۔ لیکن کیونکہ جسٹس گلزار صاحب کے سربراہی میں مرزا افتخار نامی شخص نے آپ کو بری عدالت میں قتل کی دھمکیاں دی، آپ کے مسز سرینا عیسیٰ نے جنرل فیض سمیت 2 افراد کے خلاف مقدمہ درج کروانے کی درخواست کی، مگر آج تک کوئی FIR نہیں ہوئی۔ جب آپ دوسروں کے جو ہے نا انصاف نہیں دیں گے تو آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا، یہ کہنا ہے جسٹس ابراہیم صاحب کا کہ جی آپ جب دوسروں کو انصاف نہیں دے سکتے تو ہمیں کیسے، آپ کو کیسے مل سکتا ہے۔ اچھا، ٹویٹر کے بعد رات گئے، واٹس ایپ بھی اچانک بند ہو گیا، تو یہ عجیب و غریب مطلب حالات پیدا ہو گئے پاکستان میں۔ حکومت بڑی پریشان ہے کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں، حکومتی اتحاد سے کوئی خاطر خواہ نتائج یعنی کہ PMLN کو نہیں ملے، یکساں مواقع میرٹ پر تقرری، یہ سب چیزیں عجیب و غریب حالات چل رہے ہیں۔ کوئی ہر کسی کی اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد ہے۔ ہر کیس کی سماعت میں قاضی فیضی صاحب سوشل میڈیا پر کڑی تنقید کرتے ہیں، لیکن ان کو وہ وقت بھول گئے کہ جب ان کے خلاف ایک حکومتی ریفرنس آیا تو تمام نجی ٹی وی چینلز اور سرکاری چینل پر جو ہے نا ان کا ساتھ کسی نے نہیں دیا، تو سوشل میڈیا ٹیم نے قاضی صاحب کا ساتھ دیا تھا اور ان کو انصاف مل گیا تھا۔ تو ہاں یہ ہے کہ قاضی صاحب اگر کوئی غلط خبریں پھیلا رہا ہے تو قانونی کارروائی کرنا آپ کا حق بنتا ہے، لیکن جو آپ کا ساتھ دے تو اچھا ہے، لیکن جو آپ کے خلاف لکھے یا آپ کو حقائق پر مبنی باتیں بتائے تو آپ اس سے ناراض ہوتے ہیں اور روزانہ ہر سماعت میں آپ اس کا ذکر کرتے ہیں۔ تو ویسے یہ ہے کہ سوشل میڈیا کی تمام ویب سائٹ مغربی ممالک کی ہیں۔ واٹس ایپ بند ہوا، ٹویٹر پہلے بند ہوا، لیکن واٹس ایپ نے پھر کام کرنا شروع کر دیا۔ ٹویٹر ابھی تک بند ہے، لیکن جو ہے نا وزراء اور ہائی پروفائل لوگ VPN یوز کر کے وہ ٹویٹر چلا رہے ہیں۔ پاکستانی عوام میں کھلبلی مچ جائے گی اگر سوشل میڈیا کو بند کیا گیا تو۔ ڈان کے مطابق KPK میں PTI کا اجلاس زیر صدارت وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کور کمانڈر ہاؤس میں ہوا۔ میں خبر کو دہرا دیتا ہوں کہ ڈان نے ایک خبر شائع کی ہے کہ KPK میں PTI کا اجلاس وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی صدارت میں جو ہے نا کور کمانڈر ہاؤس میں ہوا۔
ویسے ہے سوچنے کے بعد کور کمانڈر والے پرچے کر رہے ہیں اور وہ کور کمانڈر ہاؤس میں اجلاس ہو۔ عمران خان کے مطالبے پر 4 حلقے کھولے جا رہے ہیں، یہ بھی بیرسٹر گوہر علی خان نے اندیا دے دیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو پاؤڈر والا ریشمی خط موصول ہو گیا۔ تفتیش کے مطابق تمام خطوط ایک ہی سب ڈویژن سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی جی پی او اور نجی کوریئر کمپنی سے آ رہے ہیں۔ کچھ پیش رفت ہو گئی ہے اور امید ہے تحقیقاتی ادارے اصل آدمی تک جلد رسائی حاصل کر لیں گے، کیونکہ یہ خطوط جو ہیں انتہائی خطرناک ہیں اور عدلیہ پر ایک قدغن ہے کہ عدلیہ کو جب عدلیہ محفوظ نہیں تو عام آدمی کو کیسے انصاف ملے گا۔ کے پی کے وزیر صحت نے چیف سیکرٹری پنجاب کو خط لکھ دے دیا کہ بشرا بی بی کی تحفظات ہیں، مطالبات ہیں۔ بشرا بی بی کا ایک تو طبی معائنہ ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم سے کروایا جائے یا شوکت خانم کے ڈاکٹر عاصم سے کروایا جائے۔ پہلے تو ان کے شہد میں زہر ملایا جائے گا، بعد میں ان کے کھانے میں ہارپک کے 3 قطرے ملائے گئے تھے۔ اس کے بارے میں ایک طبی ماہرین کی جو ہے نا آراء لینی چاہیے اور ان کو انصاف ملنا چاہیے، کیونکہ بطور بشرا بی بی نہ صحیح انسانی حقوق کی پامالی نہ ہو، انسانی حقوق کو دیکھتے ہوئے کم از کم آپ اس طرف توجہ دیں۔ تو ناظرین، یہ چند باتیں آپ سے جو شیئر کی ہیں، تو اس میں ایسے لگتا ہے کہ پاکستان میں نہ کوئی سیاسی استحکام ہے، نہ سماجی معاشی استحکام ہے، اور نہ ہی ایک دوسرے کا عدم برداشت کی قوت ختم ہوگی۔ یہ خطوط در خطوط پاؤڈر اور ریشمی خط، دھمکی آمیز خط آخر کون دے سکتا ہے؟ اس پر